بسم الله الرحمن الرحيم خدا کی حمد کا اکبر علی آواز کرتا ہے خدا کی حمد کا اکبر علی آواز کرتا ہے خدا کی حمد کا اکبر علی آواز کرتا ہے خدا کی حمد کا اکبر علی آواز کرتا ہے اسی امید میں کہہ دے خدا یہ میرا بندہ ہے اسی امید میں کہہ دے خدا یہ میرا بندہ ہے اسی امید میں کہہ دے خدا یہ میرا بندہ ہے میں بندہ ہوں اسی کا جس کا ہر ہر شے میں جلوہ معرفت دونوں ہی دریا پہ قبضہ ہے شریعت معرفت دونوں ہی دریا پہ قبضہ ہے ملے استاد مفتی رحمت اللہ قادری صاحب ملے استاد مفتی رحمت اللہ قادری صاحب کے جن کی ذات میں میں نے مجسم علم دیکھا ہے کہ جن کی ذات میں میں نے مجسم علم دیکھا ہے ہمیں رسوان کرنا یا خدا میدان محشر میں ہمیں رسوان نہ کرنا یا خدا میدان محشر میں گناہوں کو چھپانا جیسے دنیا میں چھپایا ہے گناہوں کو چھپانا جیسے دنیا میں چھپایا ہے اور مجھے اور میری اصل و نسل بھائیوں بہنوں امت کو مجھے اور میری اصل و نسل بھائیوں بہنوں امت کو مجھے اور میری اصل و نسل بھائیوں اور بہنوں کو مجھے اور میری اصل و نسل بھائیوں بہنوں امت کو عطا کرنا شفاعت مصطفیٰ کی یہ تمنا ہے عطا کرنا شفاعت مصطفیٰ کی یہ تمنا ہے رہے فردوس میں مرشد حضور احسن العلماء رہے فردوس میں مرشد
مسجد حضور حسن العلماء رہے پھر دوست میں مرشد حضور حسن العلماء رہے پھر دوست میں مرشد حضور حسن العلماء اکبر کو بھی رکھ دے کہ یہ قادم پرانا ہے وہی اکبر کو بھی رکھ دے کہ یہ قادم پرانا ہے اور تو ہی اعمال میں اخلاص کی توفیق دے مولا تو ہی سمت سے اکبر کو گھیرا ہے چاچا سمت سے اکبر کو گھیرا ہے خدا کی حمد کا اکبر علی آغاز کرتا ہے سلام